أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها بھلے ایک قتل ہوا اور ایک بچ گیا جن روپ بدل لیتا ہے قرآن میں کس جگہ ثابت ہے یہ سوال کا انداز غلط ہے کہ آپ سوال کرتے ہوئے یہ کہیں کہ صرف قرآن حکیم سے یہ مسئلہ بتائیں قرآن اور حدیث ہمارے پاس دو چیزیں ہیں جس کے ذریعے ہم شریعت کا علم حاصل کرتے ہیں جن لوگوں کا یہ فکر بن جاتا ہے کہ نہیں ہم نے یہ مسئلہ اگر قرآن میں آئے گا تو ماننا ہے تو وہ کفر کی وادی پہ قدم رکھ چکے ہیں جو حدیث کا انکار کرتا ہے وہ مسلمان نہیں رہ سکتا قرآن نازل کس پہ ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلام کے بارے میں دین کے بارے میں باتیں بتائی وہ اللہ کے حکم سے بتائی قرآن بھی وہی ہے اور حدیث مصطفیٰ بھی وہی ہے جو حدیث کا انکار کرتا ہے وہ کافر ہے ملت اسلامیہ سے خارج ہے اس کا اسلام کا کوئی تعلق نہیں جب سوال کریں تو یہ کریں کہ یہ بات قرآن اور حدیث میں ہے یا شریعت اسلامیہ میں ہے تو شریعت صرف قرآن کا نام نہیں ہے قرآن اور حدیث یہ ہمارے پاس منبع ہے شریعت محمدیہ علیہ الصلوۃ والسلام کا اور حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو تعلیم دیتے ہوئے کہا اگر اپنے گھر میں سانپ دیکھو تو اس کو فوراً نہ مارو بلکہ اسے تین دفعہ وارننگ دو کہ اگر تو سانپ نہیں ہے کوئی اور مخلوق ہے تو پھر یہاں سے چلا جا اس سے ثابت ہوا کہ جنات روپ دھار لیتے ہیں